لشکری صاحب زمان آمد باش آمد باش. ایسا نہ ہو لشکر سرے صحرا نہ رہ جائے کہیں حلقے میں پھر اغیار کے. یہ جو بیوی کی دعا تین جملوں کی, یہ عجیب عمل ہے دوستو. بڑے بڑے علماء اور اتنا یہ آزمایا ہوا, اتنا مجرب, اتنا آزمایا ہوا, ٹرائی کر کے دیکھو. جسٹ ٹرائی اینڈ سی کہ تمہارے حالات کیسے بدلتے. یا مولا دیا میری بیوی یا فاطمہ میری مدد کو آئیے, اس کا مطلب ہے ہر مغرب کی نماز کے بعد آفٹر مغرب پریئر 21 ٹائمز یہ پڑھو تسبیح, بیوی کی تسبیح پڑھ کے. تسبیح زہرا کے بعد 21 ٹائمز 21 مرتبہ بولو, اس کے بعد ہاتھوں کو اٹھا اور اٹھا کے بولو پروردگار تجھے بیوی زہرا کا واسطہ, بیوی فاطمہ کا واسطہ, یا مولا تیا فاطمہ کرسنی, یا مولا تیا فاطمہ کرسنی, کہ میری بیوی فاطمہ میری مدد کو میری. تم یقین کرو دن بھر کے تمہارے ساری دعائیں, یو ٹرائی ناؤ, گھر جا کے مغرب پڑھ لینا کوئی بات نہیں, اب یہ عمل کرو, سلوات پڑھ کے یہ عمل کرو, اس کے بعد ہاتھوں کو اٹھا کے یہ مت بولو کہ پوری ساری دعائیں بمبے میں میری پہلے قبول ہو جائیں. ساروں کے لیے دعا کرو, اس کے بعد اپنے لیے دعا کرو. دیکھو تم تمہاری رات کیسے گزرتی, تم یہ دیکھو کل دن کیسے گزرتا. ہر نماز کے بعد اگر کوئی پڑھے تو احسن, ہر نماز کے بعد کوئی پڑھے تو احسن, فجر کے بعد پڑھو. تمہارا کوئی کام آ رہا ہے, کوئی ایشوز ہے, رک رہے ہیں, آبسٹیکلس ہیں, رکاوٹیں ہیں, لوگ آفس جا رہے ہیں, آفس میں تم چاہتے کہ تمہارا باس تمہارے کنٹرول میں رہے, لیکن تم حق پہ رہنا چاہیے. آفس میں تم جا رہے, تم کسی کے اوپر ظلم نہیں کرنا, اگر تم باس ہے تو اپنے جونیئر پہ ظلم نہیں کرنا, اس لیے کہ بیوی سب برداشت کرے گی, ظالم کو برداشت نہیں کرے گی. تو آفس میں جا رہے, جاب پہ جا رہے, بزنس کے لیے جا رہے, بچے ایگزامس لکھنے جا رہے, یا مولا تھی یا فاطمہ اکبر 21 ٹائمز پڑھو. اس کا جو ایک اور عمل ہے 510 ٹائمز کا, وہ کل بتاؤں گا, وہ تین دن کرنا, یہ ڈیلی کرنا. کتنی دیر ہوتی, 2 منٹ, 3 منٹ, 4 منٹ, 5 منٹ, 5 منٹس اف یو اسپیئر فار بی بی زہرا, جسٹ 5 منٹس. آپ دیکھو کہ رحمت, تسبیح کے بعد پڑھنا بی بی زہرا کی تسبیح, اس کے بعد یہ پڑھنا, واسطہ اللہ کو تسبیح کا بھی دینا, اللہ کو بی بی فاطمہ کا بھی واسطہ دینا. دعا کرنا کہ تجھے تسبیح زہرا کا واسطہ, تسبیح فاطمہ کا واسطہ, اور یہ بولا کہ پروردگار تجھے اس نام کا واسطہ. پر گئے غیبت اٹھے پھر ساتھ ہو یہ کارواں صاحب زمان.